Welcome to my channel, Quranic and Islamic Information. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जज़ाकल्लाह। आज की वीडियो है सूरा त्वाहा के बारे में। सूरा त्वाहा का तारुफ, मकाम नुज़ूल, मज़ामीन और चंद आयात की तशरीह। सूरा त्वाहा का तारुफ, मकाम नुज़ूल। सूरा त्वाहा मक्का मुकरमा में नाजिल हुई है। रकू और आयात की तादाद, इसमें 8 रकू और 135 आयतें हैं। त्वाहा नाम रखने की वजह। त्वाहा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुबारक नामों में से एक नाम है और इस सूरत की इब्तिदा में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इस नाम से निदा की गई। इस मुनासबत से इस सूरत का नाम त्वाहा रखा गया है। सूरा त्वाहा के फ़ज़ाइल। हज़रत मकल बिन यसार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे सूरा बकरा ज़िक्र से अता की गई है। सूरा त्वाहा और सूरा वत्तूर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तख्तियों से अता की गई। सूरा फातिहा और सूरा बकरा की आखिरी आयतें अर्श के नीचे मौजूद ख़जानों से अता की गई हैं। मुफस्सल सूरतें अज़ाफ़ी दी गई हैं। नंबर 2, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने सूरह त्वाहा और सूरह यासीन के साथ हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तख्लीक से 1000 साल पहले कलाम फरमाया और जब फरिश्तों ने कुरान सुना तो कहा, इस उम्मत को मुबारक हो जिस पर यह कलाम नाजिल होगा, उन सीनों को मुबारक हो जिनमें ये कलाम महफूज होगा और उन ज़ुबानों को मुबारक हो जो ये कलाम पढ़ेंगी। नंबर 3, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम कबूल करने से पहले इसी सूरत की इब्तिदाई आयात पढ़कर पुकार उठे कि ये किस कदर हसीन और अजीम कलाम है और इसके बाद आपने इस्लाम कबूल कर लिया। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। सूरा त्वाहा के मज़ामीन। इस सूरत का मरकज़ी मज़मून ये है कि इसमें दीन के अकायद जैसे अल्लाह ताला की वहदानियत और कुदरत, इसके अलावा नबूवत, मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किए जाने और अमाल की जज़ा व सज़ा मिलने वगैरह को मुख्तलिफ़ दलाइल के साथ साबित किया गया है और इस सूरत में ये चीज़ें बयान की गई हैं। नंबर 1, कुरान पाक इसलिए नाजिल नहीं किया गया कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुशक्क़त में पड़ जाएं, बल्कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़िम्मेदारी सिर्फ़ कुरान पाक के ज़रिए नसीहत करना, अल्लाह ताला के अहकाम पहुँचा देना और ख़ुद को ज़्यादा मुशक्क़त में डाले बगैर इबादत करना है। नंबर 2, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और फ़िरौन का वाक़या तफसील के साथ बयान किया गया और इस वाक़या में हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बचपन में संदूक में बंद करके दरिया में डाले जाने, हज़रत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जाबिर व सरकश फ़िरौन के पास भेजने और अल्लाह ताला की वहदानियत के बारे में इससे बहस करने, जादूगरों के साथ हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुकाबला होने, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला की ताईद और मदद मिलने, जादूगरों के ईमान लाने, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दरिया में रास्ते बनाने वाला मोजज़ा ज़ाहिर होने, बनी इसराइल के दरिया पार करने, फ़िरौन और उसके लश्कर के हलाक होने, बनी इसराइल का अल्लाह ताला की कसीर नेमतों का नाशुक्री करने, सामरी का सोने से एक बछड़ा बनाकर
بنی اسرائیل کو گمراہ کرنے اور حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ الصلاۃ والسلام پر اظہار غضب کرنے وغیرہ کا ذکر ہے۔ نمبر 3، جو قرآن سے منہ پھیرے، اس پر ایمان نہ لائے اور اس کی ہدایتوں سے فائدہ نہ اٹھائے، اس کے لیے جہنم کی سزا کا بیان ہے۔ نمبر 4، قیامت کے دن کی ہولناکیاں اور اس دن مجرموں کے احوال بیان کیے گئے ہیں۔ نمبر 5، حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام اور ابلیس کا واقعہ بیان کیا گیا۔ نمبر 6، اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے روگردانی کرنے والے کے انجام کا ذکر ہے۔ نمبر 7، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو کفار کی اذیتوں پر صبر کرنے، اللہ تعالیٰ کی عبادت پر قائم رہنے اور گھر والوں کو نماز کا حکم دینے کی تلقین کی گئی ہے۔ نمبر 8، فرمائشی معجزات طلب کرنے والے کفار کا رد کیا گیا ہے۔ آیت نمبر 3 ترجمہ: اے محبوب، ہم نے تم پر یہ قرآن اس لیے نہ اتارا کہ تم مشقت میں پڑو، ہاں اس کو نصیحت جو ڈر رکھتا ہو۔ تفسیر: طٰہٰ یہ حروف مقطعات میں سے ہے۔ مفسرین نے اس حرف کے مختلف معنی بھی بیان کیے ہیں۔ ان میں سے ایک یہ ہے کہ طٰہٰ تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اسماء مبارکہ میں سے ایک اسم ہے، اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد رکھا ہے، اسی طرح آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا نام طٰہٰ بھی رکھا ہے۔ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ، اے محبوب، ہم نے تم پر یہ قرآن اس لیے نہیں نازل فرمایا کہ تم مشقت میں پڑ جاؤ۔ ارشاد فرمایا کہ اے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ پر یہ قرآن اس لیے نازل نہیں فرمایا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں اور ساری کی ساری رات قیام کرنے کی تکلیف اٹھائیں۔ اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے میں بہت محنت فرماتے تھے اور پوری رات قیام میں گزارتے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک قدم سوج جاتے۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور حضرت جبریل علیہ الصلاۃ والسلام نے حاضر ہو کر اللہ تعالیٰ کے حکم سے عرض کی، آپ اپنے پاک نفس کو کچھ راحت دیجئے کہ اس کا بھی حق ہے۔ شان نزول کے بارے میں ایک قول یہ بھی ہے کہ سید المرسلین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے کفر اور ان کے ایمان سے محروم رہنے پر بہت زیادہ افسوس اور حسرت کی حالت میں رہتے تھے، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک قلب پر اس وجہ سے رنج و ملال رہا کرتا تھا۔ تو اس آیت میں فرمایا گیا کہ اے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ رنج و ملال کی کوفت نہ اٹھائیں، کیونکہ قرآن پاک آپ کی مشقت کے لیے نازل نہیں کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت۔ اس آیت مبارکہ میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اللہ عز و جل سے محبت اور شوق عبادت کا بیان بھی ہے، اور اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور اس کی بارگاہ میں آپ کی عظمت کا بیان بھی ہے۔ حضور پر نور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تو اللہ تعالیٰ کی محبت اور عبادت کے شوق میں کثرت سے عبادت کرتے اور مشقت اٹھاتے، جبکہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی مشقت پر آپ کی راحت و آسانی کا حکم نازل فرماتا ہے، مگر یہ اس کے لیے نصیحت ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ پر یہ قرآن اس لیے نازل نہیں فرمایا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں، بلکہ یہ قرآن اس لیے نصیحت ہے جو اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہی نصیحت سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔
بہت شکریہ، آپ نے میری ویڈیو دیکھنے کے لیے وقت نکالا۔ ایسی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔